تو مہمان بھی جانتا ہے عیان بھی جانتا ہے پوشیدہ بھی تیرے سامنے کھلا بھی تیرے سامنے سوا منکم من اسر القول کوئی ایسا سے بولا ومن جہر به کوئی زور سے بولا اور مستقسم باللیل کوئی رات کو چلا سارے گمین نہار کوئی دن میں چلا سب پر اللہ تعالیٰ کی کامل نگاہ ہے اوپر والوں کو دیکھتے ہوئے نیچے سے غافل نہیں نیچے والوں کو دیکھتے ہوئے اوپر سے غافل نہیں دائیں بعد والوں کو سنبھالتے ہوئے دائیں سے غافل نہیں دائیں والوں کو سنبھالتے ہوئے پیچھے سے غافل نہیں شرق والوں کو سنبھالتے ہوئے غرب سے غافل نہیں غرب کے نظام کو چلاتے ہوئے شرق سے غافل نہیں عرشوں کا نظام سنبھالتے ہوئے زمین سے غافل نہیں زمین کے نظام کو چلاتے ہوئے سمندروں سے غافل نہیں مچھلیوں کے نظام کو دیکھتے ہوئے پتنگوں سے غافل نہیں پتنگوں کو سنبھالتے ہوئے پرندوں سے غافل نہیں پرندوں کو سنبھالتے ہوئے چوپایوں سے غافل نہیں جنگل کے جانوروں کو سنبھالتے ہوئے وہ چلنے والے رینگنے والے سانپ بچھوؤں سے غافل نہیں آسمان کی جنت کو سنبھالتے ہوئے دنیا کے کارخانے سے غافل نہیں جہنم کی آگ کو سنبھالتے ہوئے سورج کی آگ سے غافل نہیں گیس کی آگ سے غافل نہیں کائنات کے بحر و بر کے نظام کو چلاتے ہوئے بڑی مخلوق کو چلاتے ہوئے چھوٹی مخلوق سے غافل نہیں لا یشغل ہو عظیم السلطان ہی من صغیر سلطان ہی وہ اللہ ہے جس سے بڑی بڑی مخلوق کا نظام چلاتے ہوئے چھوٹی مخلوق سے غافل نہیں ہونا پڑتا جس طاقت سے جبرائیل کو دیکھتا ہے اسی طاقت سے اس چٹائی کے نیچے چلنے والی چونٹی کو دیکھتا ہے جس طاقت سے میکائیل کو دیکھتا ہے اسی طاقت سے کھاد کرسی کے گندے نالے میں چلنے والے پیڑوں کو دیکھتا ہے جس طاقت سے لوہے محفوظ کو پڑتا ہے اسی طاقت سے کالے پانیوں کی تہ میں چلنے والی مچھلی کے دل سے لکھی ہوئی تحریر کو بھی پڑتا ہے اسے پڑھنے میں نہ روشنی کی ضرورت ہے اسے جاننے کے لیے نہ بولنے کی ضرورت ہے اسے سمجھنے کے لیے نہ کسی ترجمان کی ضرورت ہے لوانا اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم و حیکم و میتکم و ربکم و یابسکم و صغیرکم و کبیرکم و ذکرکم و انساکم بارہ قسم اول آخر اگلے پچھلے بوڑھے جوان چھوٹے بڑے خشک و تر مرد اور عورت انسان و جنات سارے اکٹھے ہو جائیں فسألوني پھر سب اللہ سے سوال کریں اردو میں عربی میں پنجابی میں سندھی میں بلوچی میں بروئی میں سرائکی میں فارسی میں انگریزی میں فرانسیسی میں ڈچ میں ہاؤسا میں لٹن میں اسپینش میں کائنات کی بکھری ہوئی زبانوں میں سب اکٹھے بیک وقت بولیں جو زبانیں مر چکی ہیں ان کے لوگ بھی زندہ کر دیے جائیں وہ بھی بولیں جو آنے والے ہیں اور نئی زبانیں وجود میں آئیں گی وہ بھی سارے جمع ہو کر بیک زبان بولیں پتا پتا بولے تنکا تنکا بولے چیونٹی بولے پتنگا پروانہ بولے اکاب بولے سانپ بولے بچھو بولے فرشتے بولیں بیک وقت بولیں تو اللہ فرماتا میں تم سب کی سنوں گا اور مجھے غلطی نہیں لگے گی لا يسجل هو سمعا عن سمع غلط نہیں لگے گی ولا يلهيه قولا عن قول غافل نہیں ہوگا ادھر کی سنتے ہوئے ادھر سے غافل ادھر کی سنتے ہوئے ادھر سے غافل نہیں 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 تم سب کا چاہا تم سب کی مرادیں سنے گا پھر تم لائنا ہو فضل عن فضل تم سب کا چاہا وہ پورا کر دے اس کے خزانے میں نہ دیر ہے نہ کمی ہے سب دینے کے بعد اس کے خزانے میں اتنی کمی بھی نہیں آتی جتنا سوئی میں سوئی کو سمندر میں ڈوبایا جائے اور اس کے ساتھ پانی کی تری لگ جاتی ہے سمندر میں تو اتنی کمی آ گئی پر اللہ کے خزانے میں اتنی کمی بھی نہیں آتی میرے بھائیو اللہ اس کائنات کا تن تنہا بادشاہ ہے اللہ پر ایمان لانا تین طرح سے فرض ہے توحید کا مطلب اتنا ہے کہ اکیلا نہیں تین باتیں ہیں اکیلا ہے اکیلا کوئی شریک نہیں کوئی وزیر نہیں کوئی مشیر نہیں کوئی مددگار نہیں کسی سے مدد لیتا نہیں کسی سے پوچھتا نہیں کسی سے مشورہ نہیں کرتا مت پلا صاحب بیوی کوئی نہیں ولا ولدا بیٹا کوئی نہیں مکان معاہ من الہ اس کی ٹکر کا کوئی اور خدا کوئی نہیں ہر تعلم له سمیعا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھے تو پتہ نہیں کہ میرے مقابلے میں کوئی اور ہے تمہیں خاص شکتی والوں کو کوئی پتہ ہو کہ یہ ہے تیری ٹکر کا تو مجھے تم ہی بتا دو تیرا رب جانتا ہے کہ تیرے رب کے مقابلے میں کوئی چیز نہیں ہے الملک لا شریک لہ الفرد لا ند لہ العلی لا سمیع لہ بلند بالا برابر کوئی نہیں الغنی لا ظہیر لہ
غني کوئی مددگار نہیں نہ کسی سے مدد چاہتا ہے نہ کسی سے مدد مانگتا ہے نہ فرشتوں کا محتاج نہ نبیوں کا محتاج نہ انسانوں کا محتاج نہ عرش کا محتاج نہ زمین کا محتاج نہ آسمان کا محتاج نہ ماضی اور حال اور مستقبل کا محتاج نہ پانی چاہیے نہ روٹی چاہیے نہ بیوی چاہیے نہ اولاد چاہیے نہ مجلس شورا چاہیے نہ دل لگانے کے لیے کوئی سنگی اور ساتھی چاہیے نہ اسے کوئی کھانے کی ضرورت نہ پینے کی ضرورت نہ نگہبان کی ضرورت نہ محافظ کی ضرورت نہ اس نظام کو چلاتے ہوئے اونگتا ہے نہ وہ سوتا ہے لا تاخذہ سنۃ ولا نوم اونگ سے پاک سونے سے پاک ولا یعودہ حفظہما حکم سے پاک ما کان اللہ لیعجزہ من شیء ذوق سے پاک ما کان ربک نسیا بھولنے سے پاک لا یضل ربی غلط فیصلے کرنے سے پاک ولا ینسا چوکنے سے اور بھولنے سے پاک اور لا تحسبن اللہ غافلا غفلت سے پاک کھانے پینے سے ذوق سے ہر چیز سے پاک کوئی شریک نہیں لا الہ الا اللہ کوئی شریک نہیں یہ توحید کا ایک جز اللہ کا کوئی شریک نہیں اس کو اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں پھرایا کہ میں اکیلا ہوں سنبھلنا میں اکیلا ہوں میرے سوا کوئی نہیں تمہاری سننے والا میرے سوا کوئی نہیں تمہارے کام بنانے والا تم رات میں پکارو میں حاضر تم نے کسی بادشاہ سے دوستی لگائی صدر وزیر مینیجر سے دوستی لگائی وہ رات کو سو جاتا ہے وہ بیمار بھی ہو جاتا ہے اور اس کے اپنے مسائل بھی ہیں مجھ سے دوستی لگاؤ میں تیری شہرت سے زیادہ قریب کر رہتا ہوں تو رات کو پکارے میں حاضر تو دن کو پکارے میں حاضر تو شام پکارے میں حاضر تو کروٹیں بدل کے پکارے میں حاضر تو دل سے پکارے میں حاضر مجھے آنا نہیں پڑتا مجھے آلہ نہیں لگانا پڑتا تجھے انتظار نہیں کرنا پڑتا کہ ابھی اللہ کے دربار میں بڑا رش ہے تمہاری درخواست بعد میں قبول ہوگی نہیں ادعونی بلاؤ استجب لکم میں پکار کے لبیک کہوں گا من ذا الذی قرا علی بابی فلم افتح لہ اللہ تعالیٰ بڑے عرصے کے بعد مجھے اچانک حدیث یاد آئی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کوئی ہے یہ دعویٰ کرنے والا کہ میں نے اللہ کا دروازہ جا کے کھٹ کھٹایا اور اللہ نے کھولا نہیں من ذا الذی سألنی فلم اعطہ کون ہے یہ دعوے دار کہ میں نے اللہ سے مانگا اور اللہ نے مجھے دیا نہیں اس سے صاف ظاہر ہوا کہ ہمیں دروازہ کھٹکھٹانا نہیں آیا ہمیں مانگنا نہیں آیا دینے والے نے دینے میں کبھی بخل نہیں کیا اس کا دروازہ بند ہی نہیں ہوتا کہ کھلے دروازہ بند ہی نہیں ہوتا کہ کھلوایا جائے ہر وقت کھلا دن میں کھلا رات کو خصوصی کھلا یہ دیکھو امام زین العابدین رضی اللہ عنہ روزانہ تہجد میں کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے پہلے چند کلمات بولتے ہیں اللہم غارت النجوم وهدات العيون اے مولا رات بھی سو گئی تارے بھی سو گئے نام ملک کو دنیا کے بادشاہ سو گئے اغلقت ابوابہم ان کے دربار بند ہو گئے قامت حراتہم ان کے پہرے دار کھڑے ہو گئے وانت حی قیوم تو حی تو قائم تو زندہ لا تاخذک سنۃ ولا نوم نہ تو اونگے نہ سوئے بابو کا مسوح للسائلین تیرا در سوالیوں کے لیے کھلا رہے تاجدو کا بباب تیرا غلام تیرے در پہ حاضری دینے آیا ہے دن میں بھی کھلا رات میں بھی کھلا سویر بھی کھلا اندھیر بھی کھلا شام بھی کھلا ماضی میں بھی حال میں بھی مستقبل میں بھی مستقبل میں بھی بند نہیں ہوتا ہمیشہ اس کے در کھلے ہوئے کوئی مانگنے والا ہو کوئی اس کو منانے والا ہو کوئی اس کے سامنے رونے دھونے والا ہو ایک اللہ ہے میرے بھائیو وحدہ لا شریک کوئی شریک نہیں دوسرا توحید کا تقاضا کہ اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے اور تمام خوبصورت سے پاک کا حامل ہے تمام حسن کے اندر تمام برائیوں سے پاک ذوق سے پاک تھکن سے پاک عیب سے پاک اضمحلال سے پاک زوال سے پاک ہر چیز سے پاک پاک تمام خوبصورت صفات کا مالک الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الضحاك الرزاق الفتاح العليم القادر الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المفضي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر الصواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذي الجلال والاكرام المكتب الجامع الغني المغني المانع الضار الناصع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ولله الاسماء الحسنى
ساری صفات کا مالک، ساری صفات کا مالک، ہر عیب سے پاک، ساری صفات کا مالک، ساری خوبیوں کا مالک، سارے حسن کا مالک، سارے جمال و جلال کا مالک. تیسری بات، تیسری توحید کا تقاضا کہ اس کا مثل کوئی نہیں، اس کی شبیہ کوئی نہیں، لیس کمثلہ شیء، لا فرد لا ند له، لا مثل له، لا مثال له، لا شبیہ له، لا مشابہ له، لا مشارک له، لا ضد له، کوئی اس کے مشابہ نہیں، کوئی اس کا ہمسر نہیں، کوئی اس کا ہمبلہ نہیں. احب من ذکر، احب من عبد، انصر من ابتغی، وارأف من ملک، واجود من سئل، واوسع من اعطى. انت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك الا وجهك، كل شيء كل ملك فاعل يا ملكك، لن تطاع الا باذنك، ولن تعصى الا بعلمك، تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. هي اللہ کا رسول اپنے رب کی تعریف کر رہا ہے، اللہ کی تعریف اللہ کا رسول کر رہا ہے، اللہ کا رسول کر رہا ہے. ساری خوبیوں کا مالک، ساری حسن و جمال کا مالک، بے مثل، مثال ہی نہیں. ایک بدو مسجد میں آیا، ہاتھ اٹھایا، حضور پاک نے کہا، اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر، يعلم يعلم عدد قدر الامطار وعدد برق الاشجار وعدد ما اظلم عليه الليل واشرق عليه النهار، لا تبادر ومكائل البحار ومساكن الجبال، لا تباري منه سماء سماء ولا ارض ارضا ولا بحر ما في قاره ولا جبل ما في واره، اجل خير عمري اخره وخير عملي خواتيمه وخير ايامي يوم القاك فيه. آخر دعا مانگنے لگا، دعا مانگنے لگا، کیا کہا؟ اے وہ ذات جس سے آنکھ دیکھ نہیں سکتی، اے وہ ذات جو خیالات کی دنیا سے بھی دور رہتا ہے، اے وہ ذات جس سے سارے جہان مل کر تعریف کرنا چاہے تو تعریف نہیں کر سکتا، اے وہ ذات جس کو کوئی چیز بدلتی نہیں، اے وہ ذات جو زمانے کے انقلاب سے ڈرتا نہیں، وہ ذات جو درخت کے پتوں کا عدد جانے، جو بارش کے قطروں کی تعداد جانے، جو اندھیرے اجالے میں بننے بگڑنے والی، وجود میں آنے مٹنے والی چیزوں کی تعداد جانے، وہ ذات جو سمندر کے پانیوں کا وزن جانے، وہ ذات جو پہاڑوں کا وزن جانے، وہ ذات جس سے زمین کوئی چیز چھپا نہیں سکتی، آسمان جس سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتا، سمندر کے کالے پانی جس سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتے، اور غاروں کے غار، غاروں کے اندھیرے جس سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتے. میری آخری عمر اچھی کر دے، میرا آخری عمل اچھا کر دے، میرا آپ میرے پھر میری ملاقات کا جو دن ہو وہ میری زندگی کا سب سے بہتر دن کر دے. حضور نے حضرت بلال سے کہا، بلال کچھ ہے؟ کہ یہ سونے کی ڈلیا کر لیا. وہ بھاگ کے لایا، آپ نے کہا ادھر آ، کہ یہ تمہیں تحفہ، تمہیں ہدیہ، مطلب آپ کو جزا دے. کہنے لگا، آپ نے فرمایا پتا میں نے تمہیں کیوں دی ہے؟ کہا جی رشتے داری کی وجہ سے. کہیں بہت سے سنا ایک آل اللہ، جو تم نے اپنے رب کی خوبصورت تعریف کی ہے اس پر میں نے تمہیں دی ہے خوبصورت تعریف. کوئی شریک نہیں، اکیلا، ساری خوبیوں کا مالک، کوئی عیب نہیں، کوئی ہمسر نہیں، کوئی مثل نہیں. ان تینوں چیزوں کو ایک صورت بیان کرتی، ایک صورت، ایک صورت، تینوں چیزوں کو ایک میں اصل کا پتا رب کا میرا رب قل هو الله احد، احد جس کا کوئی شریک نہ بن سکے. واحد کا دو ہوتا ہے، احد کا ثانی کوئی نہیں ہوتا. واحد بھی ایک کو کہتے ہیں، احد بھی ایک کو کہتے ہیں. واحد وہ ہے جس کا دو ہو سکے، احد وہ ہے جس کا دو ہو نہ سکے. قل هو الله احد، توحید کا پہلا مطالبہ، کوئی شریک نہیں، احد احد احد، لوگ کوئی شریک نہیں، احد احد. دوسرا مطالبہ، ساری خوبیوں کا مالک، اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد. آپ عیب کی نفی کی، خوبیاں ساری، عیب ہے کوئی نہیں، خوبیاں ساری، عیب ہے کوئی نہیں. دوسرا مطالبہ، تیسرا مطالبہ، اس جیسا کوئی نہیں، اس کا ہمسر نہیں، اس کا مثل نہیں. ولم یکن لہ کفوا احد، ولم یکن لہ کفوا احد. 1982 میں ہندوستان گیا، اس زمانے میں بہت مشہور گویا تھا، کیپسن مسلمان ہوا. میری اس کے دیوبند مرکز میں ملاقات ہوئی. کیسے مسلمان ہوئے؟
کا قرآن کا مطالعہ کرے. شراب کی کثرت کی وجہ سے سطح خراب ہوئی, پیڑھی ہوئی, ہسپتال میں داخل ہوا, سارے وقت کسی نے قرآن لیا پڑھو, پڑھنا شروع کیا, پڑھنا شروع کیا, سورہ اخلاص پہ پہنچا. جب سورہ اخلاص پڑھی تو میرا دل بولا کہ اس سے خوبصورت تعبیر اللہ کی اور نہیں ہو سکتی, اللہ ایسا ہی ہونا چاہیے, اور وہی مسلمان ہو گیا. میرے بھائیو, اس اللہ کو راضی کرو جس کے بغیر کسی کی نہ بنی. یہ تبلیغ میں یہ محنت ہو رہی ہے, ہم کوئی الگ جماعت نہیں بن گئے, کوئی الگ فرقہ نہیں بن گئے, کوئی نیا مسلک نہیں کھڑا ہو گیا. مسلمانوں میں سے مسلمان ہیں, لیکن یہ شور مچا رہے ہیں بھائی اللہ کو راضی کرو, اللہ کے بغیر نہیں مل سکتی. وہ ایک ذات ہے جو ہر قسم کے تغیر و حوادث کے ساتھ ہے, اس کے سامنے آنا ہے اور اس نے یہاں امتحان لینا ہے, اور فیصلے کا ایک دن رکھا ہے کہ اذا زلزلت الارض زلزالہا, یہ خاص سب سے ٹوٹے گی, زمین کڑکڑائے گی, کڑکڑائے گی. وإذا الجبال وإذا الجبال سیرت, اور ینسفها ربی نسفا کالعهن المنفوش یوم نسیر الجبال فترى الارض بارزة, یہ پہاڑ ریزہ ریزہ, روئی ریت روئی کے گالوں کی طرح, یہ انسان کل فراش المبثوث, یہ چمکتا سورج, اذا الشمس کورت, یہ دمکتا چاند, من شق القمر, یہ نیلی چھت کا آسمان, اذا السماء انفطرت, یہ بہتے دریا, واذا البحار سجرت, یہ انسان, یہ جنات, یہ حیوانات, آج سب سے موت نے پنجے گاڑ دیے, اور آج عجیب دن ہے, ایسا ہی دن ہوگا. لیکن ہماروں کو پتہ نہیں کہ آج ہماری آخری سنسناہٹ ہے, سبا کو پتہ نہیں ہے کہ کل میں نہیں چلنے کو آؤں گی, پھولوں کو پتہ نہیں ہے کہ آج آخری دفعہ مہک رہے ہیں, بلبلوں کو پتہ نہیں کہ آج آخری کیا چاہت ہے, انسانوں کو پتہ نہیں کہ آج آخری دن ہے. یہ فیکٹری کھل ہوگی اگر اس زمانے میں, تو اسی طرح کا چمنی دھواں چھوڑ رہی ہوگی, اور صبح صبح مزدور کام کو نکل رہے ہوں گے, اکثر کام کو جا رہے ہوں گے, میں بچوں کو ناشتے کروا رہی ہوں گی, کوئی پیڑا اٹھا رہے سڑے پہ ڈال رہی ہوگی, کسی کی دکان کھل چکی ہوگی, کوئی کھولنے جا رہا ہوگا, کوئی کینچی ڈال چکا ہوگا کپڑا کاٹنے کو, کوئی پیسے گن رہا ہوگا پیسے ادا کرنے کو, کوئی ہل ڈال چکا ہوگا, کوئی ڈال رہا ہوگا, کسی کے سر پہ سہرے سجانے کے لیے لائے جا چکے ہوں گے, کسی کے سر پہ سہرے سج چکے ہوں گے, کئیوں کو گجرے پہنائے جا چکے ہوں گے, کئی مراتے ڈھول تماشے لے کے پہنچ چکے ہوں گے, کئی ناظم بن چکے ہوں گے, کئیوں کی تقریب ہو رہی ہوگی, کئیوں کے حلق اٹھوائے جا رہے ہوں گے, کئی فتح شکست کے نغمے ہوں گے, کئی شکست کے نوحے ہوں گے. ایک دن ایسا ہی ہوگا جیسے یہ دن ہے, ہوا اسی طرح ہوگی, پتے اسی طرح ہل رہے ہوں گے, پانی اسی طرح بہ رہے ہوں گے, چشمے اسی طرح فوارا مار رہے ہوں گے, چمنیاں اسی طرح دھواں دے رہی ہوں گی, اور میں بچوں کو خدا حافظ کہہ رہی ہوں گی, اور بچوں کے ہاتھوں میں مہندی لگ رہی ہوں گی, گجرے سجائے جا رہے ہوں گے, سہرے لائے جا رہے ہوں گے. ایک دم فائدہ جات مت القبرا, ایک خوفناک آواز ہوگی, اور گجرے ٹوٹ جائیں گے, سہرے گر جائیں گے, پیڑے ہاتھ سے گر جائیں گے, سگے کے روٹی جانے کی وجہ زمین پہ جا گرے گی, مراسی بھاگ جائیں گے, بینڈ ٹوٹ جائیں گے, اور صدر کی صدارت ختم, وزیر کی وزارت ختم, چنچی کپڑا کاٹنے کی وجہ یوں بے بسی سے زمین پر گر جائے گی, نوٹ آگے دینے کی وجہ یوں زمین پر گر جائیں گے, حالی کا حل چلنے کی بجائے حالی سمیت زمین پہ گر جائے گا, بیل کہیں بھاگے اور زمیندار کہیں بھاگا. چند منٹ پہلے جو ماں بچے کو لوریاں دے رہی تھی, میرا لال میرا لال میرا لال, کبھی ادھر لگا رہی, کبھی ادھر لگا رہی, کبھی ماتھا چونے, کبھی ہونٹ چونے, اس آواز کو سن کر وہ اسی بچے کو یوں پھینکے گی, سب ہلو کل مرغا چن ہم اور داد, جب سے کوڑے کا ڈھیر کو اور تین بار پھینک دیتی ہیں, ایسے اسے پھینک دے گی, یہ مرتا ہے تو مرے میری جان بچے, پر آج نہ یہ بچے نہ وہ بچے, آج ایک اللہ ہے جو بچے گا باقی سب فنا ہو جائے گا. آج تو جبریل نے بھی مر جانا ہے, میکائیل نے بھی مر جانا ہے, اور اسرافیل نے بھی مر جانا ہے, اور آخر وہ وقت آ جائے گا جب آسمان پھٹے, انسان مرے, آسمان پھٹے, فرشتے مرے, تو جبریل نے بھی سنا کہ جبریل مر جائے, میکائیل مر جائے, اور اللہ کا عرش تھرتھرائے گا, سفارشی بنے گا, یا اللہ جبریل کو بچا, یا اللہ میکائیل کو بچا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے خاموش, فقط اتت الموت علی من کان تحت عرشی, میرے عرش کے نیچے سب مریں گے, کوئی نہیں بچ سکتا. ہاں کوئی نہیں بچ سکتا, یہ گیا جبرائیل, یہ گیا میکائیل, یہ گیا اسرافیل, وہ گئے عرش کے فرشتے, اوپر اللہ نیچے اسرائیل, بول کون باقی کا, اوپر تو باقی نیچے میں باقی, مر جاتی بھی میری ایک مخلوق ہے, ایک چیخ کے ساتھ اسرائیل بھی مرے گا, اس کی چیخ کو اگر انسان زندہ ہوتے تو کلیجے پھٹ جاتے, لیکن وہ نہیں مر چکے ہیں, سب مر گئے, اوپر عرشوں پہ للکارے گا, من کان لی شریکا فلیأت, کوئی ہے میرا شریک تو اب سامنے آ جائے.
کوئی اے میرا شریک تو اب سامنے آ جائے کوئی اے میرا شریک تو سامنے آئے تین دفعہ کوئی وہ تو سامنے آئے پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا این الملوک بادشاہ کہاں ہے این الجبارون وہ ظالم کہاں ہے این المتکبرون متکبر کرنے والے کہاں ہیں این الملک اليوم آج بادشاہی کس کی ہے تو وہ تو جواب دیں وہ خود جواب دیں للہ الواحد القہار آج اکیلے غالب اور قاہر کی حکومت ہے انی بدأت بالدنیا ولم تكن شیئا وانا الذی اعیدها سارا جہان مٹا کے اعلان کر رہا ہے میں نے تمہیں بنایا اور پھر میں نے تمہیں مٹا دیا اور ان قریب میں تمہیں دوبارہ زندہ کرنے والا ہوں میرے بھائیو اس اللہ کو راضی کرو جس کے سامنے کھڑے ہونا ہے جہاں جا کے جواب دینا ہے دنیا کی عزت ذلت عارضی ہے زندگی موت کا نظام ہے عزت ذلت فقر و غنا فقر و شکست عروج و زوال یہ کوئی اللہ کی طرف سے رضا کی نشانی نہیں ہے وہ آگے ایک دن آ رہا آگے آ رہا آگے فکشفنا عنک غطاءک آج پردہ اٹھ گیا فبصرک اليوم حدید آج دیکھ اپنی نظریں جمع عزت کیا تھی ذلت کیا تھی کامیابی کیا تھی ناکامی کیا تھی خطا کیا تھی شکست کیا تھی اب دیکھ اب میں خدا چکا ہوں وجاء ربک والملک صفا صفا اللہ آ گئے وجیء یومئذ بجہنم دو دفعہ آ گئی وزلفت الجنۃ للمتقین جنت آ گئی ونضع الموازین القسط ترازو آ گیا ان منکم الا واردھا فی الصراط آ گیا واذا الصحف نشرت اب اعلان ہوا پھیلا دو اعمال نامے اڑا دو اعمال نامے کوئی اپنی طاقت سے ہاتھ بڑھا کے نہیں لے سکتا یہ کتاب سمجھی سمجھائی ہے مجھے اس ہاتھ میں جانا ہے کہ اس ہاتھ میں جانا ہے اسے پتا میں نے کس ہاتھ میں جانا ہے اور جب یہ اعمال نامے یوں کھلیں گے اور پرچے اڑائے جائیں گے تو کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا ہر اس غم میں ڈوب جائے گا اب کیا ہوگا اب کیا ہوگا اب کیا ہوگا جہنم کب کب کے دھوئیں اٹھتے ہوں گے چیخ و چنگاؤ اور ادھر جنت کی نیک اور خوشبو ادھر اللہ فرشتوں کے پاس ادھر ترازو ادھر کوئی خراب ایک وہ منظر ہوگا آج پتہ چلے گا عزت والا کون ہے کامیاب کون ہے ناکام کون ہے یہ دنیا حق کو باطل کے مارکوں سے سجی رہے گی یہاں حق کا فون بھی بیٹھا رہے گا اور باطل کے جنازے بھی اٹھتے رہیں گے یہ مارکے اس دن سے چلے تھے جس دن آدم علیہ السلام کو زمین پہ اتارا تھا اور یہ چلیں گے جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا جس سے اللہ راضی ہو گیا وہ میدان جیت گیا وہ میدان لے گیا وہ بازی جیت گیا چل ہار گیا آج دیکھتے نہیں ہیں ہم سیپوں کو جیتا ہوا مانتے ہیں اور ویر صادق کو ہارا ہوا مانتے ہیں ہم کیسے دیوانے لوگ ہیں ہم کیسے ان پڑھ لوگ ہیں جو جیت گیا ہم اس کو غدار کا ٹھیک ہے اس کے ماتھے پر لگاتے ہیں ہم امت ہیں کہ ہم سراج الدولہ کو اپنا ہیرو مانتے ہیں ویر جعفر کو آج تک آج 200 برس کے بعد جس کا نام لیتے ہوئے میرا منہ کڑوا ہو گیا کیوں ہوں کس لیے کہ ہماری ترتیب اور ہے ہماری سوچ اور ہے ہم دیوانے لوگ ہیں ہم آخرت کو مانتے ہیں دنیا کو گزرگاہ مانتے ہیں وہ جنرل بخت خان جنگ آزادی کا ہیرو جس کی آج خبر کبھی کسی کو نہیں پتا جس جنگ آزادی ہار گیا اور مرزا لال بخش اور نجف خان اور نواب شجاع الدولہ جو انگریزوں کی اسے غداری کر اپنے پیسے بھی کھڑے کر گئے حکومت بھی کھڑی کر گئے نسل کو بھی بچا گئے ان کو آج تک ہم نے نہیں بخشا نہ آئندہ آنے والی نسلیں انہیں معاف کریں گی اور جو جنرل بخت خان جو اس بوجھ سے مرنے کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ تاریخ نہیں بھول سکتی بخت خان کو نہیں جب 1857 کی تاریخ لکھی جائے گی ہر مورخ کا قلم احترام سے جھک جائے گا بخت خان کے نام کے سامنے یہ اپنا وقت بلند کر گیا ہار گیا بازی ہار گیا پر اللہ کو راضی کر گیا جس سے اللہ راضی وہ بازی جیت گیا جس سے اللہ ناراض وہ بازی ہارا ہے اللہ کا راضی ہونا ہماری فتح ہے اللہ کا ناراض ہو جانا ہماری شکست ہے ہمارا فیصلہ آخر کے دن ہوگا جب اللہ کہے گا بم تاز الیوم ایھا المجرمون اے مجرمین قیامت کی ایک طرف ہو جاؤ ایک طرف ہو جاؤ اس دن فیصلہ ہوگا وہ فیصلے کا دن ہے ہم نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا ہیرو بنایا ان کے لیے ہر سال آنسو بہائے ان پر کتابوں سے کتابیں لکھی ہیں اور وہ
اتنی بڑی ہستی کہ جس وقت اس ہستی کا خون ہو رہا تھا اس سے عظیم انسان اس وقت دھرتی میں کوئی نہیں تھا. یہ وہ سینہ تھا جو نبی کے سینے پہ گھنٹوں پڑا رہتا تھا. یہ وہ ہونٹ تھے جن ہونٹوں کے حضور کے ہونٹ گھنٹوں میں لگے رہتے تھے, اور انہیں ہونٹوں کے ابن زیاد جیسا لائی مردود یوں چھڑی مار رہا تھا, جو چھڑی مار رہا تھا. اگر یہ دنیا فیصلے کی جگہ ہوتی تو حسین کا سر یہاں نہ ہوتا اور ابن زیاد کے ہاتھ میں چھڑی نہ ہوتی بلکہ سہولت ہوتا. لیکن یہ وہ سر ہے جو نبی کے کندھوں سے لگا رہتا تھا. یہ وہ ہونٹ ہے جن کو اللہ کے نبی نے گھنٹوں چوسا. مالک ابن الصنعان رضی اللہ عنہ تڑپ گئے, نہ برداشت کر سکے. اس کہنے کے ارے ظالم اس چھڑی کو پیچھے ہٹا لے, میں نے ہزاروں دفعہ ان ہونٹوں کے حضور کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا ہے. لیکن وہ خط و خون میں لوٹا دیا گیا, معصوم بچوں کے ساتھ قبر بنا گیا. اور یہ کیسا, یہ وہ جسم ہے کہ اس جیسا مبارک جسم کائنات میں کوئی نہیں تھا جو نبی کی گود میں کھیلا, کبھی کندھے سے چلا, کبھی پشت سے کودا, کبھی نیچے گھسا, کبھی اس کے منہ میں نبی کی زبان گئی, کبھی ہونٹوں کے حضور کے ہونٹ لگے, کبھی سینے سے چمکایا, کبھی گلے سے لگایا, کبھی چھاتی سے لٹایا, کبھی کمر سے اٹھایا. ایسے انسان کو ایک قبر بھی نہ ملی. سر کہیں دفن ہوا, دھڑ کہیں دفن ہوا, اور نیزوں کے سر کو چلایا گیا, چھڑایا گیا, ہزاروں میل کے سفر کرائے گئے, کبھی کوفہ کے بازاروں میں, کبھی دمشق کے بازاروں میں. یہ عاشق کا جنازہ ہے, ذرا دھوم سے نکلے. ہم نے اس کو کامیاب قرار دیا ہے اور اس ذات کو یہ جیت کو ناکام قرار دیا ہے کہ وہ بازی ہار گئے. وہ کہاں بازی ہارے, وہ تو سخت بچا گئے, یہ تو سب کچھ ہار گیا. نہیں نہیں نہیں, ہم دیوانے لوگ ہیں, ہم اس کو جیتاتے ہیں, اس کو ہراتے ہیں. اگر آخرت نہ ہو تو یہ تصور کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ اگر آخرت کا تصور نہ ہو, حساب کتاب نہ ہو, جنت اور جہنم نہ ہو, کس سے اللہ کی ذات نہ ہو, تو یہ کیسے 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 نادان مورخ ہیں جو کس کو ہیرو بنا گئے اور کس کو ذلیل و مترون قرار دے گئے. کیوں اس طرح کی دولت پہنچا کر دیا؟ میر جعفر کو نیچا کر دیا, مرزا غلام علی لگڑے کو, اور میر صادق کو نیچا کر دیا, اور فیسوں کو اونچا کر دیا. کیوں کر دیا؟ فکر آخرت ہے. ہم ماضی میں سب کو صحیح کرتے ہیں, لیکن جب اپنی ذات کا فیصلہ آتا ہے تو ہم بھی میر صادق کی طرح بکنے میں دیر نہیں لگاتے تھے. ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے. اللہ کا راضی ہونا ہی عزت اور کامیابی ہے, اللہ کا ناراض ہونا ناکامی ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, فما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. جو جنت میں گیا, دوزخ سے بچ گیا, وہ ہے کامیاب. دنیا تو دھوکے کا گھر ہے. اللہ تعالیٰ نے یحیٰ علیہ السلام جیسا نبی اور زکریا علیہ السلام باپ بیٹا, صرف دو نبی ہیں جو باپ بیٹا ہیں اور ان کو قرآن نے خطاب کیا ہے, باقی کسی باپ بیٹے کو قرآن نے خطاب نہیں کیا. یا یحیٰ خذ الکتاب بقوة, یا زکریا انا نبشرک بغلام. کیا باپ, کیا بیٹا, ایسا بیٹا, ایسا باپ کہ جن کا قرآن ذکر کرتا ہے تو ترتا چلا جاتا, ترتا چلا جاتا ہے. کیا کہا, یا عین صاد, ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادا ربہ نداء خفیا قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا وانی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی عاقرا فهب لی من لدنک ولیا یرثنی ویرث من آل یعقوب واجعله رب رضیا. یا زکریا, اللہ بولا, یا زکریا, اللہ کا خطاب کوئی کم عزت کی بات ہے؟ نبوت تھوڑا اعزاز تھا جو اوپر اللہ نے خطاب بھی کیا. یا زکریا انا نبشرک بغلام, بشارت ہے بیٹے کی, میں خود نام رکھوں گا, اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیا. یہ نام میں نے کبھی کسی کا نہیں رکھا, کسی کا رکھ رہا ہوں. کسی کا پھر آگے وہ بول رہے, یا اللہ انا یکون لی غلام وکانت امراتی عاقرا وقد بلغت من الکبر عتیا. مجھے بیٹا, میں بوڑھا, بیوی بانس. قال كذلك, ایسے ہی ہوگا. قال ربك هو علی عین, تیرا رب کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا, تو نہیں جانتا تو کچھ نہ تھا اور میں نے تجھے سب کچھ بنا دیا, ایسے تجھے بیٹا بھی دے دوں گا. قال رب اجعل لي آية, یا اللہ کوئی نشانی. آیتک الا تکلم الناس ثلاث ریال طویلا, تین دن تو یہ زبان بند ہو جائے گی. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. یہ ساری کہانی زکریا کی. اب آگے بیٹے کی کہانی. یا یحییٰ, یا یحییٰ, یا یحییٰ, اللہ خطاب کر رہا ہے. خذ الکتاب بقوة وآتیناه الحکم صبیا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يجعل جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. يو يحيى هي پیدا ہوا تو اللہ کا سلام اس پر, مرے گا تو اللہ کا سلام اس پر, اٹھے گا تو اللہ کا سلام اس پر. ایسے باپ بیٹا کی موت دیکھو, ایسے باپ بیٹی کی موت دیکھو. پیچھے لوٹ جائیں
کوئی 2000 سال 2500 سال پیچھے لوٹ جائیں تو بیت المقدس ہے یہود کا دربار ہے اور یحییٰ علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں بدلوں میں زمین پہ لیٹوں میں چھ ایک یہودی کے ہاتھ میں ہے اور ان کو ایسے ذبح کر کے پھینک دیتا ہے جیسے بکر کو ذبح کر کے ڈال دیا جاتا ہے سر ایک طرف بڑھ ایک طرف اور ولید بن عبد الملک نے اپنے زمانے میں جب دمشق کی جامع مسجد بنائی اور اس کی کھدائی کی تو اس کی کھدائی میں سے صندوق نکلا صندوق کو کھولا گیا تو اس میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کا کٹا ہوا سر سلامت اوپر لکھا ہوتا ہے یحییٰ بن زکریا یہ بیٹے کے ساتھ ہوا باپ کے ساتھ کیا ہوا سر پہ آرا رکھا گیا اور چیر کے دو ٹکڑے کر کے پھینک دیا گیا یہ بیٹا یہ باپ سنو اللہ کے نبی کی بات ہاں کونو کال عیسیٰ اے میری امت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کی طرح صبر کرنا حملوا علی الاحصاب ونشروا بالمناشیر وہ عرب کے چیر دیے گئے وہ سولیوں پہ لٹکا دیے گئے ویمشط بامشاط الحدید ما دون لحمه وعظامه ان کے جسم میں لوہے کی کنگھیوں کو ڈال کر ان کی بوٹیوں کو زندہ کو ادھیڑ دیا گیا لیکن انہوں نے اللہ کا کلمہ نہ چھوڑا فوالذی نفسی بیدہ لمیتۃ فی طاعت اللہ خیر من حیاۃ فی معصیۃ الخالق تو ذات کی قسم جو میری جان کا مالک ہے فرما بردار بن کے مر جانا نہ فرمانی کی زندگی سے بہتر ہے بھائیو اللہ کے واسطے اللہ کو راضی کرنا کام بناؤ اس دن سے ڈرو میں بھی ڈرو آپ بھی ڈریں جسے اللہ سامنے کھڑا کرے گا پوچھے گا اعطیتک خولتک انعمت علیک ماذا صنعت فیہا جو تجھے دنیا میں زندگی دی رزق دیا عقل بھی آج کا لائے ہو سیدھے ہاتھ میں کتاب آ گئی تو اعلان سنو ہاؤم یہ نعرہ ہے عربی کا نعرہ ہے یہ ہاؤم کہو اقرؤوا کتابیا میرا پیپر پڑھو میں پاس ہو گیا اقرؤوا کتابیا یہ دیکھو آخری جماعت کا ہمارا امتحان ہوگا اسکول ٹیسٹ ایک لڑکا عبد الواحد مرید کے وہ ہاسٹل میں آیا اور اس کے ہاتھ میں وہ تو ساتھی دے دیتے تھے اس کے ہاتھ میں پیپر پیسے وہ یوں کہتا دیکھو میں پاس ہو گیا یہ آخرت کا منظر ہوگا ارے کیا ہوا تھا اقرؤوا کتابیا میرا پیپر دیکھو میں پاس مجھے پتا تھا میرا حساب ہونے میں تیاری کرتا رہا اوپر سے جواب آئے گا تو ریشت راضیا اعلیٰ زندگی کا مالک کہاں فی جنت عالیہ اونچی جنت میں کیا ہے اس میں اسے فہا جانیا خوشے جھکیں گے پھل پکیں گے سائے پھیلیں گے پانی بہتے ہوئے تخت بچھے ہوئے غلمان کھڑے ہوئے بوریں سجی ہوئی رب راضی ہو کر دکھا کر دنیا اور آخرت کے دکھ عزتیں کی چوٹیوں تک پہنچا کر اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر اپنے عرش کی چھت تان دے گا نیچے نہروں کے جال دکھا دے گا اینان تجریان جیسے یہ چشمے جن کو نفا کہتے ہیں زوجان ہر پھل کے جوڑے تین خاصرات پر متقین علی فرش بتائیں نہ میں اس طرح تختوں پر بیٹھے ہوئے گاؤں کٹی لگے ہوئے جام بھرے ہوئے شراب کے مہینوں کے سلسبیل کے رحیق کے یتوف علیہ ولدان مخلدون نوکروں کے ہاتھ میں بیکواس و اداری و کعب کسی کے ہاتھ میں جام کسی کے ہاتھ میں پیالہ کسی کے ہاتھ میں گلاس مہین سلسبیل رحیق تسمیم کافور زنجبیل کی شرابیں ہیں جن کو اللہ کاشن دے رہا تھا پورا کر کے اللہ دے رہا ہے ایک محفل ہے جہاں خود سے پی رہے ہیں ایک محفل ہے جہاں پلانے والے پیش کر رہے ہیں یہ شرابوں میں کافی کیا نام ہے کافورا یہ خود اٹھا اٹھا کے پی رہے ہیں خود بھر بھر کے پی رہے ہیں اس سے ایک دریا اوپر ہے وہاں خود دام پیش کر رہے ہیں یہ کو نفی ہے کاشن کیا نام ہے زنجبیلا ہے تسما سلسبیلا ایک اس سے اوپر کی مجلس ہے وہاں کا منظر نرالا وہاں کا منظر عجیب اللہ خود آ چکا ہے وہ سکا مرد ہوں شراب ان پر ہو رہا اللہ وہاں خود پلا رہا ہوگا یہ وقت آنے والا ہے ایک اور بھی آواز ہے جو پھولتے ہاتھ میں آ گئی یا لیتنی لم اوت کتابیا
میں مر گیا یہ کتاب میرے ہاتھ میں کیوں آ گئی ولم ادر ما حسابیا مجھے پتہ نہیں تھا میرا حساب ہوگا یا لیتھا کانت القاضیا اے موت تو نے مجھے موت کیوں نہ دے دی تو نے مجھے کیوں اس نے دیا تو مجھے مٹا دیتی یا لیتنی کنت ترابا ہائے میں مٹی ہو جاتا نہیں مٹی نہیں ہے اب ينبر الانسان يومئذ بما قدم واخر بل الانسان على نفسه بصيره ولو القى معاذيره آج کے رکھیا کرے سامنے آئے گا کھاد سکتے کے اندھیرے جانے آج اپنی آنکھوں سے دیکھے گا آج پتہ چلے گا عزت والا کون ہے آج پتہ چلے گا کامیاب کون ہے تو میرے بھائیو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کوئی باہر سے سرمایہ نہیں چاہیے سارا سرمایہ اندر ہے اندر باہر کچھ نہیں ہے سارا کچھ اندر ہے دو کام جو ہو چکا اس پہ معافی جو ہو چکا اس پہ توبہ اللہ سے بڑا رحیم کوئی حنان کوئی تواب کوئی ادھر توبہ ادھر معافی تو اللہ معاف کر دے اللہ پوچھتا بھی نہیں آئندہ تو نہیں کرو گے فوراً کا جو معاف کر دیا کتنے گناہوں کے بعد کیا جتنے مرضی کر لو کب تک جب تک مرضی کر لو کتنی عمر چاہیے لے لو کتنی ہو تیری عمر اور اتنی ہو تیری طاقت کہ تیرے گناہ اوپر نیچے رکھے جائیں تو چلتے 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 آسمان کی چھت تک آ جائیں تو اتنے گناہ کر سکتا میں وضاحت اس پر وضاحت کیا کرتا ہوں ساری آدم علیہ السلام کی نسل میں گمراہی آ جائے سارے جنات گمراہ صحیح ہوتے ہیں یہ سارے مل کر نافرمانی کریں اور قیامت تک زندہ رہیں تو ان سب سے مجموعہ گناہ اتنے نہیں بن سکتے کہ آسمان تک چلے جائیں اللہ یوں کہہ رہا ہے تو ایک ہاتھ شکتی والا ملتان والا اتنے گناہ کرے کہ اکیلا اپنے گناہوں کو آسمان کی چھت سے لگا دے مرد ہو یا عورت ہو تو ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر دو تو میں وہیں معاف کر دیتا ہوں ولا ابالی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوتی لا ابالی کوئی پرواہ نہیں ہوتی پر کوئی معافی تو مانگے کوئی توبہ تو کرے ہم تو حضور کے امتی ہیں ہم تو ویسے ہی لاڈلے ہیں آپ کو میں قارون کی سناؤں قارون کی جس کے لیے قرآن دو رکوع لاتا ہے جس کی بدبختی پر قرآن گواہی دیتا ہے اور جس جیسا مجرم اپنی نوعیت کے لحاظ سے دنیا میں اور کوئی آیا نا نبی پہ جنا کی تہمت لگانے والا مجرم جب زمین اس کو پکڑ گئی تھی اور وہ زمین میں دھنس رہا تھا تو موسیٰ علیہ السلام کی منتیں کر رہا تھا مجھے معاف کر دو مجھے معاف کر دو موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے تھے اور پکڑو جب وہ سارا زمین میں دھنس گیا تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ماں افضل کا قیام ہوتا وعزتی لوگ کہا اے موسیٰ بڑا مضبوط ہے تیرا دل تیسری منتیں سن کر تو نے نرمایا مجھے میری عزت کی قسم ایک دفعہ مجھ سے معافی مانگتا میں باہر کھڑا کر دیتا قارون میں قسم کھاتا ہوں پوری دنیا کے کافر بھی آج قارون سے اچھے ہیں ہم تو مسلمان بیٹھے ہیں آج کا کافر بھی قارون سے بہتر ہے یہ تو سارے حضور کے امت ہی بیٹھے ہیں جن پر اللہ کی رحمت ٹوٹ ٹوٹ سے برس رہی جنہیں پیچھے اللہ کے نبی کی جو کا سہارا ہے اور ہم 23 برس کے آنکھوں سے اپنی امت کی تقدیر بدلوا گئے ایک کام توبہ کرنے کا ہے اور دوسرا کام حضور کے طریقوں کو زندہ کرنے کا ہے دوسری محنت ہم یہ عرض کر رہے ہیں کہ بھائیو اللہ کے ہاں نہ رشتہ چلتا ہے نہ نسب نہ حسب نہ خاندان اگر خاندان چلتا تو ابو لہب دوزخ میں نہ جاتا اور اگر نسب کسی کو خراب کرتا تو بلال جنت میں نہ جاتا عمار جیسا فقیر آدمی سلمان جیسا فارسی آدمی وہ اہل بیت میں سے شمار نہ ہوتا فتح غزوہ خندق میں کشمکش یہ ووٹ کی نہیں تھی سلمان کی عزت کو لینے کی تھی انصار کہنے لگے سلمان ہم میں سے مہاجر کہنے لگے سلمان ہم میں سے مہاجر کہیں ہجرت کر کے آیا ہم میں سے انصار کہیں حضور سے پہلے کا آیا ہوا ہے ہم میں سے ہجرت تو حضور کے بعد ہے لہٰذا یہ مدنی وہ کہیں یہ مکی دونوں میں اختلاف اور بات کر گئی آپ نے کہا میں فیصلہ کرتا ہوں سلمان مننا اہل البیت سلمان میرے اہل بیت میں سے وہ فارسی ہو کر اہل بیت بنا اور ابو لہب چچا ہو کر اہل بیت میں سے خارج ہو گیا من بچا دہی عمل ہو لم یسر دہی نسب ہو جس کا عمل اسے پیچھے کر دیتا ہے اس کا نسب اسے آگے نہیں کر سکتا تو بھائیو دوسری محنت یہ کلمے کا دوسرا حصہ میں نے ابھی تک لا الہ الا اللہ کی بات کر رہا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ یہ کلمے کا دوسرا حصہ کلمے کا اگلا حصہ جس کے بغیر توحید مردود توحید غنہ مقبول بہت سے کافر ہیں موحد ہیں یہودی تو مشرک نہیں یہودی مشرق نہیں عیسائی مشرق ہو گئے یہودی تو مشرق نہیں جین ہندو جین مشرق نہیں ہیں ایک اللہ کو مانتے ہیں تو رسالت کوئی نہیں تکرار رسالت کوئی نہیں تباہ ہو گئے
ہلاک ہو گئے برباد ہو گئے. سب ہی توحید مقبول ہے اگر ساتھ رسالت کا اقرار